میاں صاحب مخالفین کی نیندیں اس وقت اڑی ہوئی ہیں کہ میاں نواز شریف کا گراف جو ہے پولیٹیکلی اپ ہو رہا ہے اور وہ بہت پریشان ہے. آپ کیا کہیں؟ لودراں بھی بھائی اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے, جتنا بھی شکر ادا کیا جائے اللہ تعالیٰ کا کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی عزت بخشی. اور لودراں میں اللہ تعالیٰ نے بالکل اللہ نے ٹیبل سٹان کی ہے, اور صرف نہ کہ 40,000 کی لیڈ کو کور کیا بلکہ الحمدللہ اس کے اوپر آن ٹاپ آف دیٹ 25,000 کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں لیڈ عطا فرمائی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو لوگوں کی محبت کا میں بے پناہ مشکور ہوں, میرا دل چاہتا ہے کہ میں وہاں جا کر ان کا شکریہ ادا کروں. اور دوسرا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں شروع سے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ ووٹ کا تقدس جو ہے اس کو ہم نے بحال کرنا ہے, تو سینکٹیٹی آف ووٹ جو ہے اس کو بحال کرنا ہے.